पाकिस्तान की पहली एयर एम्बुलेंस किसने बनाई? नवाज शरीफ ने। पहला ई बाइक्स का मंसूबा किसने शुरू कराया? नवाज शरीफ ने। पहली मरतबा लैपटॉप्स किसने दिए? नवाज शरीफ ने। पहली मरतबा घर घर अद्वियात पहुंचाने का मंसूबा किसने बनाया? नवाज शरीफ ने। पहला पब्लिक सेक्टर कैंसर हॉस्पिटल बन रहा है, नवाज शरीफ कैंसर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मुस्तफ़ा हबीब सिद्दीकी और आप देख रहे हैं MHS स्पीक्स। आज हम बात करेंगे मरियम नवाज़ की मैं पे, इन्वर्टेड कॉमास में मैं, शहबाज शरीफ की मैं और नवाज शरीफ की मैं। आपने अक्सर सुना होगा कि बकरियाँ जो हैं वो करती हैं मैं, लेकिन हमारे यहाँ अलमिया ये है कि जो भी हुक्मरान आता है वो मुगलिया सल्तनत की तरह मैं करता है और मुगलिया सल्तनत की तरह इस पूरी रियासत को अपनी मुगलिया सल्तनत की रियासत समझता है। वो बादशाह के दौर पे होता था कि एक बादशाह होता था, उसके पास पूरी ज़मीन होती थी, वो सल्तनत उसकी होती थी और वो अपनी राया को बांट दिया करता था, कुछ चीज़ें इनामात में देता था और कहता था कि ये मैंने तुम्हें दिया है, ये मेरा है, ये मेरा नाम है, इसमें शहंशाह अकबर का नाम है, इसमें शहंशाह जहांगीर का नाम है, ये मलका जहाँ का नाम है और उसके नाम से वो तख्तियाँ लगा करती थी। इस रिवायत को हमारे पाकिस्तान के हुक्मरानों ने भरपूर अंदाज में बरकरार रखा है, हर दौर में, हर जगह, हर वक्त, चाहे वो हुक्मरान इस्टेब्लिशमेंट के हों, चाहे वो हुक्मरान जमहूरी हों, अपना मैं हर जगह रखा है इन्होंने। आज हमारे पास मौजू है मैं में शहबाज शरीफ ख़ानदान हमारा मौजू है और वो मैं, उन शरीफ ख़ानदान की मैं आपको आज बताऊंगा कि उनकी मैं कितनी प्रोजेक्ट जो हैं उनकी मैं पर हैं। मरियम नवाज़ आजकल छाई हुई हैं, नवाज शरीफ की साहबजादी हैं। पहला तो सवाल मेरा ये बनता है मरियम नवाज़ से कि मरियम नवाज़ साहबा की मैं करने की वजह क्या है, उनकी अपनी औकात क्या है, वो हैं क्या? वो नवाज शरीफ की साहबजादी हैं इसलिए मरियम नवाज़ हैं, नहीं तो वो कुछ भी नहीं है। इसी तरह बिलावल भुट्टो जो है वो बेनज़ीर भुट्टो के साहबजादे हैं इसलिए वो बिलावल हैं और मैं उनकी भी लगी हुई है। बहरहाल ये मेरा मौजू नहीं है, मेरा मौजू आज है मरियम शहबाज शरीफ ख़ानदान। शहबाज शरीफ ख़ानदान ने जब हुकूमत की है, उस हुकूमत में शरीफ फैमिली ने जो प्रोजेक्ट्स बनाए उस प्रोजेक्ट्स के अमूमन नाम जो हैं वो मैं पर रखे हैं, यानी कि मरियम नवाज़ फ़लाँ, शहबाज शरीफ फ़लाँ, नवाज शरीफ फ़लाँ। मैं सवाल ये करता हूँ कि ये जो प्रोजेक्ट्स हैं, ये प्रोजेक्ट्स क्या इनके अब्बा जान की जागीर थे और क्या ये पाकिस्तानी आवाम के टैक्सों का पैसा नहीं है? क्या वजह है कि इन प्रोजेक्ट्स के नाम पाकिस्तान के तारीख़ी जो सियासतदान हैं, पाकिस्तान के तारीख़ी लोग हैं, पाकिस्तान के वो लोग जिन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं या उम्मत मुस्लिमा के वो लोग जो जिनके नामों पर ये प्रोजेक्ट्स होने चाहिए थे उनके नामों पर नहीं है? मैं आपको चंद एक मिसाल देता हूँ, आप देखिएगा कि कितने प्रोजेक्ट्स हैं जो इनके नामों पर हैं और हर जगह यही होता है कि हमने बनाया है, मैंने बनाया है, मरियम नवाज़। आजकल ये चल रहा है, ये तो शहबाज शरीफ चल रहा था। अभी ये एक रिकॉर्ड के मुताबिक मैं आपको सिर्फ नाम बताता हूँ, चंद नाम आप सुनिएगा। नवाज शरीफ यूथ लोन स्कीम, ये 2013 से 2018 तक चला। अब इसकी तफसीलात छोड़ दें अभी। नवाज शरीफ इंडस्ट्रियल जोन, नवाज शरीफ एग्रीकल्चर रिफॉर्म प्रोग्राम, शहबाज शरीफ इंडोमेंट फंड, शहबाज शरीफ दही रोड प्रोग्राम, शहबाज शरीफ इंडस्ट्रियल सपोर्ट स्कीम, शहबाज शरीफ हेल्थ कार्ड मोबाइल हेल्थ यूनिट्स। मरियम नवाज़ साहबा जो अब इनकी साहबजादी हैं और उनकी भी मैं नहीं ख़त्म हो रही। मरियम नवाज़ तालीमी वजीफ़ा स्कीम, मरियम नवाज़ सिंगल डेवलपमेंट प्रोग्राम, मरियम नवाज़ रिलीफ प्रोग्राम, मरियम नवाज़ ग्रीन बस स्कीम ख़वातीन बस के लिए, ख़वातीन सर्विस के लिए, मरियम नवाज़ लाइब्रेरी। इसी तरह दीगर जो ख़ानदान से मुंसलिक, शरीफ ख़ानदान से मुंसलिक जो नाम है वो भी आप सुनिएगा। शरीफ मेडिकल सिटी, शरीफ मेडिकल कॉम्प्लेक्स, इसी तरह शरीफ एजुकेशनल कॉम्प्लेक्स और बहुत सारे नाम हैं, मैं भी चंद नाम आपके सामने बयान किए हैं। मेरा सवाल ये है कि पंजाब की आवाम को ले लेते हैं, सिर्फ चलें, आपको वफाक में नहीं देखते, हम सिर्फ आपको सूबे में देखते हैं। आप वैसे भी सूबा पंजाब के हुक्मरान हैं, पाकिस्तान के हुक्मरान नहीं हैं। अब आप पाकिस्तान के दीगर सूबों को तो घास डालते ही नहीं। कराची सिंध हमारे पास जो हालत है वो हम देख रहे हैं, उसमें आपका हिस्सा काफ़ी है। इसमें सवाल ये कि पाकिस्तान सूबा पंजाब में 12 करोड़ की आबादी है, आपका सारा फोकस जो है वो लाहौर है या लाहौर से मुंसलिक बड़े शहर हैं। क्या वजह है कि पंजाब के वो शहर, वो गाँव देहात जिनके लोग नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ का नाम लेते नहीं थकते, जो मीलों पैदल चल के आपके जलसों में आते हैं, कभी आपने उनका नाम नहीं लिया, कभी आपने उनकी डेवलपमेंट नहीं की। और फिर ये क्या है कि वो पैसा जो आवाम देते हैं, आवाम के टैक्सों का पैसा आवाम हर साल अपनी जेब काट के आपको टैक्स देते हैं।
وہ عوام جو پیٹرول ڈالتے ہوئے بھی ٹیکس دے رہے ہوتے ہیں, جو ٹافی خریدنے پہ ایک بچہ بھی ٹیکس دے رہا ہوتا ہے, وہ ٹیکس کے پیسوں سے آپ جو چیز بناتی ہیں یا بناتے ہیں اس پہ نام آپ کا کیوں ہوتا ہے؟ کیوں نہیں اس پہ کوئی عدالت, کیوں نہیں کوئی اس پہ ادارہ اس پہ نوٹس لیتا؟ کیا وجہ ہے کہ اس پہ بات نہیں کی جاتی؟ کیا وجہ ہے کہ اسمبلی کے اندر چاہے پاکستان تحریک انصاف ہو, چاہے پیپلز پارٹی ہو, چاہے نون لیگ ہو اور جے یو آئی کیوں نہ ہو, اس موضوع پہ بات نہیں کرتے, اس پہ آواز نہیں اٹھاتے؟ اسمبلی میں اس پہ سوال کیوں نہیں ہوتا کہ بھائی یہ آپ کا تو نہیں ہے نا, یہ آپ نے اپنے پیسوں سے, ہاں ٹھیک ہے نواز شریف صاحب نے اپنی انڈسٹری لگائی, ان کا پیسہ ہے, ان کے پیسوں سے ایک چیز بنائی انہوں نے اور عوام کو گفٹ کر دی, تو نواز شریف کے نام سے آپ بالکل چلائیں اس کو. مریم نواز صاحبہ بہت زبردست لیڈر ہیں, بہت اپنے آپ کو, آج کل تو وہ جس طرح ایکشن میں آتی ہیں وہ ایسا لگتا ہے کہ بینظیر بھٹو بننے کی کوشش کر رہی ہیں. تو کیا وجہ ہے کہ وہ اپنے نام سے اگر کوئی چیز چلا رہی ہیں تو اپنے پیسوں سے چلائیں؟ کیوں وہ اپنے پیسوں سے نہیں چلاتی یا اپنے پیسوں سے استعمال نہیں کرتی, بلکہ وہ عوام کے ٹیکسوں سے بنے ہوئے, عوام کے ٹیکسوں سے ادارے بناتی ہیں اور اس پہ اپنا تختی لگا دیتی ہیں؟ بلکہ پچھلے دنوں تو ایک قائد اعظم کے نام سے شاید منسلک کوئی ادارہ جس کو انہوں نے اپنے نام سے منسلک کر دیا, یہ خبر ہے, پتہ نہیں, اب میں اس بارے میں ابھی فی الحال تصدیق نہیں کر سکتا, میرے ذہن میں پوری بات نہیں آ رہی. لیکن سوال یہاں پر یہی ہے کہ عوام کے پیسوں سے جو آپ چیزیں بناتے ہیں اس پہ عوام کا حق کیوں نہیں ہے؟ کیا وجہ ہے کہ شریف فیملی میں, پوری شریف خاندان میں, مسلم لیگ نون میں کوئی ایسا لیڈر نہیں ہے جو شریف کے علاوہ کوئی اور ہو جس کے نام پہ کوئی چیز بن جائے؟ اتنے لوگ ہیں جنہوں نے آپ کے یہاں قربانیاں دی ہوں گی. مسلم لیگ نون میں بڑے بڑے نام ہیں جن کی وجہ سے آپ کا مسلم لیگ نون قائم رہی ہے. آج نواز شریف صاحب کے علاوہ, شہباز شریف صاحب کے علاوہ, مریم نواز صاحبہ اور اسی طرح حمزہ شہباز, ان کے علاوہ کون ہے 14واں نام جس کے نام پہ آپ نے کوئی چیز بنائی ہے؟ خواجہ سعد رفیق اکثر شکوہ کرتے پھرتے ہیں اس بات کا, اور مختلف حوالوں سے ان کی تقریریں شامل ہیں جس میں انہوں نے اس بات کا اظہار کیا ہے کسی نہ کسی انداز میں کہ وہ لوگ جنہوں نے آپ کی قربانیاں دی ہیں کبھی ان کا ذکر خیر نہیں ہوتا. اسی طرح جاوید ہاشمی صاحب وہ گو کے راستے سے ہٹے اور وہ چلے گئے پاکستان تحریک انصاف میں, اور وہاں پہ بھی ان کو بہت برا حال ان کا کیا گیا. اس سے پہلے وہ جماعت اسلامی سے منسلک رہے, صحابی جمعیت طلبہ سے رہے, اور وہ اپنے ٹریک سے ہٹتے گئے. لیکن کیا جاوید ہاشمی صاحب کے نام نے آپ کے لیے جو قربانیاں دی ہیں, مشرف کے دور میں جاوید ہاشمی صاحب نے جس طرح کا تشدد برداشت کیا جیل کے اندر جا کے, آپ کے لیے شہباز شریف, نواز شریف, اس شریف خاندان کے لیے, اس مسلم لیگ نون کے لیے آپ نے ان کو کہاں پہ چھوڑ دیا؟ آپ نے کس طرح ان کا حال کیا ہے؟ کیا کسی ایک ادارے کا نام آپ بتا سکتے ہیں جو جاوید ہاشمی کے نام سے منسلک ہو؟ کسی ایک ادارے کا نام بتا دیجیے جس میں آپ نے کسی اور اپنی تنظیم کے, اپنے کسی لیڈر کو, کسی کارکن کو اکنالج کیا ہو. ہم یہ سوال کرنا جانب ہیں اس بارے میں کہ آپ اپنی گاتے ہیں نواز شریف, شہباز شریف, مریم نواز اور حمزہ شریف, بس یہی لوگ ہیں اس پاکستان میں, اور کوئی نہیں ہے. اور یہ پاکستان آپ کے ابا جان کی جاگیر ہے, آپ مغلیہ سلطنت کے مالک ہیں. آپ اس ملک پہ حکمرانی بھی کریں اور اس ملک کی جو عوام کے ٹیکسوں سے جو ادارے بنے آپ ان کو اپنے نام سے منسوخ کر لیں. اور پھر کہ ہم نے بڑا کام کیا ہے. اس ملک میں بہت بڑے بڑے لوگ ہیں جنہوں نے قربانیاں دی ہیں. اس ملک کے لیے بڑے بڑے نام ہیں جنہوں نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے ہیں, اور بہت سارے ایسے نام ہیں جن کی وجہ سے یہ ملک دنیا بھر میں پہچانا جاتا ہے. آپ کی وجہ سے نہیں پہچانا جاتا, آپ کی وجہ سے تو اس ملک کو مسائل کا شکار رہتے ہیں. ان کے ناموں سے منسوخ کیوں نہیں کی جاتی چیزیں؟ ان کے ناموں سے کیوں نہیں رکھا جاتا؟ آپ کے اپنے کارکنان بہت سارے ایسے ہیں, عام کارکن جو بیچارہ دہاڑی دار مزدور ہوتا ہے, وہ آپ کی محبت میں اپنی دہاڑی لگا کر پورا دن لگ کے آپ کے لیے کھڑا رہتا ہے, آپ کے جلسوں میں شریک ہوتا ہے. کبھی اس کے نام سے بھی کوئی چیز منسوخ کریں. اور یہاں پر میرا مسلم لیگ نون کے کارکنان سے بھی سوال ہے, میرا مسلم لیگ نون کے رہنماؤں سے بھی سوال ہے, احسن اقبال صاحب سے, خواجہ سعد رفیق صاحب سے, کہ آپ لوگ زندگی بھر ایک آدمی, ایک شریف خاندان کے لیے زندگی اپنی لگا دی, کھپا دی آپ لوگوں نے. آپ کو کیا ملا؟ آپ کا نام کہاں ہے؟ آپ یہاں سے نون لیگ نواز شریف کو ہٹا دیں, آپ کا کوئی اوقات نہیں ہے. آپ یہاں سے شہباز شریف کو ہٹا دیں, آپ کی کوئی اوقات نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلم لیگ نون جب تک نواز شریف ہیں تب تک ہے, جب تک شہباز شریف ہے تب تک ہے. یہ لوگ نہیں ہے تو مسلم لیگ نون بھی نہیں ہے. جس طرح آج پیپلز پارٹی کا حال ہے کہ پیپلز پارٹی وفاق کی جماعت نہیں ہے بلکہ سندھ کی جماعت رہ گئی ہے اس وقت, اسی طرح آپ کا بھی یہی حال ہونے جا رہا ہے اور ہو چکا ہے. لہٰذا ہوش کے ناخن لیں اور عوام سوال کریں. عوام سے میرا ہے گزارش ہے, خدا کے لیے اپنے حق کے لیے سوال کریں اور جاگیرداروں کے ہتھے نہ چڑھیں. جاگیرداروں کو اپنا ٹیکس دے کر یہ اجازت نہ دیں کہ وہ اپنے ناموں سے سب کچھ بنائیں ادارے اور آپ کے نام پہ کچھ بھی نہ ہو. امید ہے کہ اس ویلاگ سے کہیں نہ کہیں آواز پہنچے گی, کوئی نہ کوئی بات پہنچے گی, اور ہمارے جو عوام ہیں یا مسلم لیگ نون کے کارکنان ہیں وہ کچھ سوچیں گے, شاید کچھ سوچیں, اور سوچیں تو کمنٹ میں ضرور لکھیے گا. بہت شکریہ, اللہ حافظ.